نئی بستی نظام الدین دہلی میں ایک جماعت قائم کی گئی. میں بہت شارٹ کٹ میں آ رہا ہوں, تمہید کو اب زیادہ نہیں پھیلانے کا وقت ہے. دعویٰ یہ کیا گیا اس جماعت کو بنانے کے بعد کہ لوگ شرک میں مبتلا ہے, شرک سے لوگوں کو بچانا ہے, لوگ بدعتوں میں مبتلا ہے, لوگوں کو بدعت سے بچانا ہے, لوگ بے راہ روی کے شکار ہیں, ان کو راہ پر لانا ہے, لوگ نمازوں کو ترک کر چکے ہیں, کلمے کے مفہوم کو نہیں جانتے, کلمے کو نہیں پڑھ پاتے ہیں, کلمے کو سمجھتے نہیں ہیں, کلمہ اور نماز کی طرف لانا ہے. جماعت قائم کی مولانا محمد الیاس کاندھیلوی صاحب نے. مولانا محمد الیاس کاندھیلوی دلی کے رہنے والے, انہوں نے جماعت قائم کی نئی بستی نظام الدین سے, جماعت کا نام رکھا تبلیغی جماعت. اب یہاں پہ ایک ایک بات بڑے غور سے سنیں, ایک ایک چیز کا حوالہ دینے کے ذمہ دار. روپیوں کا میں چیلنج نہیں کروں گا, ان کے پاس بہت روپیہ ہے, ان کو روپیوں کی ضرورت بالکل نہیں ہے, ایک لاکھ لو یہ لو وہ نہیں. میں کہتا ہوں اگر تم میری ایک کوئی بھی ایک بات ایک حوالہ بھی غلط ثابت کر دو تو اپنی غلامی میں مجھے لے لو, تمہاری غلامی کرنے کے لیے تیار ہوں, ایک ایک حوالہ دکھانے کا ذمہ دار. جب تبلیغی جماعت کے بارے میں ہمارے یہاں کوئی عالم بات کرتے تو یہ بڑے صفائی سے کہہ دیتے ہیں, میرے ساتھ بھی خود ایسے معاملات آئے کچھ, صاحب آپ جن کی کتابیں بتاتے وہ علماء دیوبند ہیں, تبلیغی جماعت الگ ہے, ان کا کوئی اختلاف سے لینا دینا نہیں, ان کا کام بیچاروں کا, یہ تو غریب جماعت ہے, یہ بورا بستر سم لے کر پیٹوں پہ کندھوں پہ لاد کے یہ شہر شہر نگر نگر ڈگر ڈگر اس لیے جاتے ہیں گھر بار چھوڑ کے, لوگ نمازی بن جائے, لوگ متقی بن جائے, دین کی طرف آئے. جو آپ بتاتے کہ فلاں مولانا نے یہ لکھا وہ دیوبند کے عالم ہے, تبلیغی جماعت سے ان کا کوئی لینا دینا نہیں. میں کہتا ہوں یہ کسی عام ناواقف مسلمان کو بتائیے, کم سے کم یہاں تو نہیں چلے گا. مولوی الیاس صاحب کے پیر و مرشد جن سے وہ مرید ہوئے ان کا نام ہے مولانا رشید احمد گنگوہی. دیوبند سے تعلق کیسا ذرا جوڑتے جائیے. مولانا رشید احمد گنگوہی کون ہے؟ پیر و مرشد ہے, پیر صاحب ہے, کس کے؟ مولانا الیاس کاندھیلوی کے. تبلیغی جماعت کا جنہوں نے نصاب لکھا جو فضائل اعمال کے نام سے چھپتا ہے مولانا زکریا صاحب, یہ مولانا قاسم نانا توی کے پوتے. مولوی قاسم نانا توی وہ جن کو کہا جاتا ہے کہ دارالعلوم دیوبند کے بانی ہیں, فاؤنڈر ہیں. مولانا الیاس کاندھیلوی صاحب جب بڑے ہوئے تو دارالعلوم دیوبند کے مدرسے میں انہوں نے داخلہ لیا. ان کے پہلے استاد مولانا محمود الحسن صاحب جن کا ترجمہ قرآن چھاپا بھی جاتا ہے, سعودیہ نے بھی ان کا ترجمہ چھاپا ایک زمانے میں, اب آج کل سعودیہ والے ان کو جوتے مار رہے ہیں, ابھی وہ وقت نہیں ہے, پھر کبھی موقع ملا تو بتاؤں گا. ان کے خلاف خود سعودیہ میں یہ اب ہم کو بولتے ہیں نا, ابھی ایک سوال بھی آیا تھا کہ وہاں کے امام کے پیچھے نماز کیوں نہیں پڑھتے. میں کہتا ہوں ہمارا تو چھوڑیے, اپنی خیر لیجئے, القول البلیغ یہ سعودیہ کے مفتیوں نے ایک عربی میں کتاب لکھی جس میں ان کو کافر ڈکلیئر کیا ہے تبلیغی جماعت والوں کو, علماء دیوبند کو, اور اعلیٰ کی کرامت کے قربان. جب اعلیٰ حضرت نے فتویٰ لایا تھا تو انہوں نے سب سے بڑا بہانہ یہ کیا تھا کہ ہماری عبارتوں میں وہ کفریات نہیں ہیں, مولانا احمد رضا خان صاحب نے ہماری عبارتوں کی غلط مفہوم بیان کیے, ان سعودیہ کے عالموں کو اس زمانے کے جو ترکی سنی عالم تھے ان بیچاروں کو اردو آتی نہیں تھی, اردو عبارتوں کو عربی میں غلط طریقے سے ڈھالا اور غلط مفہوم عربی میں بتا کر ان سے کفر کا فتویٰ لایا, ہماری عبارتوں کا مطلب نہیں. سعودی نجدی مفتیوں نے کیا کیا, خود اردو زبان سیکھی اور انہی عبارتوں پہ حکم کفر لگایا جس پر اعلیٰ حضرت لگا چکے ہیں وہی کتابوں پہ. تو مطلب یہ ہوا کہ انہوں نے جو اردو سمجھا اور اردو سے جو عربی کیا وہی اعلیٰ حضرت نے کیا تھا. ایک چیز تو ابھی تو ان کا بھی وہاں سے بھی بائیکاٹ ہے, ان کو بھی کافی ڈکلیئر کیا جا رہا ہے. تو بہرحال کسی زمانے میں محمود الحسن صاحب کا ترجمہ سعودیہ نے چھاپا تھا, اب بند کر دیا. محمود الحسن ان کے پہلے استاد مولانا الیاس کاندھیلوی کے, ابتدائی تعلیم محمود الحسن سے حاصل کی مولانا مولوی الیاس صاحب نے, اور اس کے بعد جب فارغ ہوئے تو مزید اور مزید علم کے لیے مولانا خلیل احمد امبیٹھی سے انہوں نے پڑھا. مولانا خلیل احمد امبیٹھی مولانا رشید احمد گنگوہی کے شاگرد. کتنے تعلقات ہو گئے دیوبند سے گہرے. پھر اس کے بعد منظور نعمانی جو تبلیغی جماعت کے بہت بڑے مبلغ اور کارکن بنے, منظور نعمانی دیوبند کے فارغ تھے, مولانا اشرف علی تھانوی کے شاگرد تھے, پوری زندگی اہل سنت سے مناظرہ کرنے گزار دی. یہ سب تعلقات ہیں. ابو الحسن ندوی جو ندوۃ العلماء کے بانی تو نہیں تھے, محتمم تھے, ابھی ابھی مرے علی میاں ندوی بولتے تھے ان کو, ان کا بھی تبلیغی جماعت سے گہرا تعلق رہا. اور سب سے مستند جو کتاب ان کے حالات مولانا الیاس کی حالات پر مانی جاتی ہے
وہ جناب ابو الحسن ندوی صاحب کی کتاب مولانا الیاس اور ان کی دینی دعوت۔ اب آئیے مولانا الیاس صاحب جو دیوبند کے تبلیغی جماعت کے جو فاؤنڈر ہے، جس کو تبلیغی جماعت دھو رہی ہے آج، ان کا مقام و مرتبہ دیوبندیوں کے نزدیک کیا ہے، اس کے لیے آئیے پہلی میں کتاب آپ کو پروجیکٹر پہ دکھا رہا ہوں۔ یہاں پہ ٹیبل پہ ایک ایک کتاب موجود ہے، اعلان کر دوں اگر پروجیکٹر پر شبہ ہو کسی کو بھی تو بعد میں میرے قیام گاہ پر جہاں میں ٹھہرا ہوں وہاں پر آ کر بھی کتاب کو دیکھ کر تصدیق کر سکتا ہے۔ یہ کتاب کا نام، یہ مولانا محمود الحسن صاحب کی کتاب ہے، مولانا الیاس اور ان کی دینی دعوت۔ آئیے ذرا اس میں دیکھیں کہ ان کا مقام کیا ہے مولانا الیاس صاحب کا۔ اس کتاب کا صفحہ نمبر 51 پہ لکھا جاتا ہے، امی بی یعنی مولانا الیاس صاحب کی نانی، امی بی مولانا پر بہت شفیق تھی، فرمایا کرتی تھی کہ اختر، ان کا لاڑ کا نام گھر میں مولانا الیاس صاحب کا کیا تھا؟ اختر۔ فرمایا کرتی تھی کہ اختر مجھے تجھ سے صحابہ کی خوشبو آتی ہے، کبھی پیٹ پر محبت سے ہاتھ رکھ کر فرماتی کیا بات ہے کہ تیرے ساتھ مجھے صحابہ کی سی صورتیں چلتی پھرتی نظر آتی ہے۔ مولانا محمد الیاس صاحب میں ابتدا سے صحابہ اکرام کی والہانہ شان کی ایک ادا اور ان کی دینی بے قراری کی ایک جھلک تھی، جس کو دیکھ کر مولانا محمود حسن ان کے استاد یعنی صاحب رحمۃ اللہ علیہ شیخ الہند بھی فرمایا کرتے تھے کہ میں جب مولوی الیاس کو دیکھتا ہوں تو مجھے صحابہ یاد آ جاتے ہیں۔ یعنی ان کی نانی کے بقول مولانا الیاس کاندھلوی جو تھے، یہ صحابہ کی خوشبو آتی تھی ان کے جسم سے، اور ان کی نانی کو ان کے ساتھ صحابہ چلتے پھرتے نظر آتے تھے۔ تو انڈائریکٹلی یہ بتانا کیا چاہتے، ان کا مقام کیا تھا پھر؟ کیا نبی تھے؟ پیغمبر تھے؟ تو اب چلو اگر پیغمبر نہیں تھے یہ ہمارا غلط قیاس ہے، تو کم سے کم صحابہ کی شان تھی، صحابہ کی شان جھلکتی تھی اور صحابہ کی خوشبو آتی تھی ان سے، معاذ اللہ، تو کیا رسول اللہ کے صحابی کے ہم پلہ تھے؟ یہ کتنی بڑی صحابہ کی توہین ہے، جبکہ صحابہ کا مقام کیا ہے؟ اللہ کے رسول فرماتے لوگوں میرے صحابہ کو گالیاں نہ دو، لا تسبوا صحابی، میرے صحابی کو گالی نہ دو، قسم وحدہ لا شریک، میرا کوئی صحابی اگر ایک مٹھی جو اللہ کی راہ میں خیرات کرے اور تم احد پہاڑ کے برابر سونا خرچ کر دو تو میرے صحابہ کے مقام کو نہیں پہنچ سکتا۔ ولیوں کے تاجدار ہے غوث اعظم، تمام ولیوں کی گردن پر ان کا قدم۔ سرکار غوث پاک فرماتے ہیں کہ ایک کافر جو پوری زندگی کفر میں مبتلا رہا، کفر کیا، بت پوچھتا رہا، نبی کی بارگاہ میں آیا، توبہ کیا، توبہ کے بعد اپنے گھوڑے پہ بیٹھا، گھوڑے سے جا رہا ہے، نماز نہیں پڑھی، کوئی عبادت نہیں کی، حج نہیں کیے، زکات نہیں دیا، صرف رسول کا دیدار کیا ہے، رسول کے ہاتھ پر بیعت کی اور ایمان لایا، کلمہ پڑا، گھوڑے سے جا رہا ہے، گھوڑے کے ٹاپوں سے جو دھول اڑ رہی ہے، عبد القادر دھول کا بھی برابری نہیں کر سکتا۔ یہ صحابی کا مقام۔ حضرت عبداللہ ابن مبارک رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو امام بخاری کے شیخ ہے، امام اعظم ابو حنیفہ کے شاگرد ہے، کسی نے ان سے پوچھا اے عبداللہ ابن مبارک بتائیے امیر معاویہ افضل ہے کہ حضرت عمر ابن عبدالعزیز افضل ہے؟ عمر بن عبدالعزیز صحابی نہیں ہے، تبع تابعی ہے، پہلے مجدد ہے، اور امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ کے جلیل و قدر صحابی ہے۔ حضرت عمر ابن عبدالعزیز بہت انصاف پسند تھے، ولی تھے، علماء نے خلفائے راشدین میں شمار کیا۔ پوچھنے والا پوچھتا ہے اے عبداللہ بتائیے عمر بن عبدالعزیز افضل ہے یا حضرت امیر معاویہ؟ تو امام اعظم کے شاگرد عبداللہ ابن مبارک، حضرت امام بخاری اور امام مسلم کے دادا استاد مشائخ اور شیخ حضرت عبداللہ ابن مبارک کہتے ہیں اے شخص تو امیر معاویہ کا مقام پوچھتا ہے، امیر معاویہ جس گھوڑے پر بیٹھ کر رسول اللہ کے ساتھ جہاد میں نکلتے تھے، اس گھوڑے کی ناک میں جو غلاظت ہے عمر بن عبدالعزیز اس کا بھی برابری نہیں کر سکتا۔ یہ ہے صحابی کا مقام، جہاں عمر بن عبدالعزیز جیسوں کی رسائی نہیں، غوث اعظم جیسے وہاں پر سر نیاز خم کیے ہوئے نظر آتی ہے صحابی کا مقام۔ مگر مولوی الیاس جو دیوبند کے بانی ہیں، ان کا عالم یہ ہے کہ صحابہ کی خوشبو ان کے جسموں سے پھوٹتی بھی نظر آتی ہے، ان کی نانی کو صحابی نظر آتے تھے۔ پھر یہی نہیں، انہوں نے جب جماعت بنائی تب جماعت کے لیے دعویٰ سنے ان کا کیا ہے، یہ کتاب ہے ملفوظات مولانا محمد الیاس
رحمت اللہ علیہ جو کتاب کا نام لکھا ہے, اس کے مرتب کرنے والے حضرت مولانا محمد منظور نعمانی دامت برکاتہم, ادارہ اشاعت دینیات لمیٹڈ پرائیویٹ لمیٹڈ دہلی سے کتاب چھپی ہے انہی کے ادارے سے. اس کے لکھنے والے دیوبند کے مناظر, جن کی زندگی مناظروں میں گزر گئی دیوبند کے, اور ہر بار منہ کی کھا کے گئی مر گئی, انہوں نے ان کی زندگی کے حالات لکھے. اس کتاب کا صفحہ نمبر 51 ہے, 51, اور ملفوظ نمبر 50 ہے. اس پر یہ لکھتے ہیں, ایک بار فرمایا, کس نے؟ مولانا الیاس صاحب نے, ان کی ملفوظات ہے, یعنی وہ جو کچھ مجلسوں میں کہتے تھے مولانا منظور نعمانی اس کو لکھ لیا کرتے تھے, اس کو کہتے ہیں ملفوظات. تو کہتے ہیں, ایک بار فرمایا کہ خواب نبوت کا 46واں حصہ ہے. بعض لوگوں کو خواب میں ایسی ترقی ہوتی ہے کہ ریاست و مجاہدے سے نہیں ہوتی, کیونکہ ان کو خواب میں علوم سیاح القا ہوتے ہیں جو نبوت کا حصہ ہے. پھر ترقی کیوں نہ ہوں گی؟ علم سے معرفت بڑھتی ہے, معرفت سے قرب بڑھتا ہے, اس لیے ارشاد ہے. پھر فرمایا, آج کل خواب میں مجھ پر علوم سیاح کا القا ہوتا ہے, یعنی اللہ کی جانب سے جو نبوت کا علم ہے. 46واں حصہ ہے خواب, یہ تو حدیث ہے. خواب میں بعض وقت وہ علوم اترتے ہیں جو بڑے بڑے مجاہدے اور ریاضتوں سے نہیں اترتے, وہ علم نازل ہوتے جو نبیوں پر نازل ہوتے تھے. آج کل خواب میں مجھ پر وہی علم اترنے لگا ہے, اس لیے کوشش کرو کہ مجھے نیند زیادہ آئے تاکہ میں زیادہ سوؤں اور مجھ پر نبوت کا علم زیادہ نازل ہو. پھر وہ بریکٹ میں منظور نعمانی لکھتے ہیں کہ خشکی کی وجہ سے, یعنی ڈینڈرف ہو گئے تھے سر میں ان کے, خشکی کی وجہ سے نیند کم ہونے لگی تھی, تو میں نے حکیم صاحب اور ڈاکٹر کے مشورے سے سر میں تیل کی مالش کرائی, جس سے نیند میں ترقی ہو گئی. آپ نے فرمایا کہ اس تبلیغ کا طریقہ بھی مجھ پر خواب میں منکشف ہوا ہے, یعنی اللہ کی طرف سے مجھے خواب میں بتایا گیا, کشف کے ذریعے دکھایا گیا کہ اللہ کی جانب سے کہا گیا کہ تبلیغی جماعت بناؤ. چنانچہ کشف کے ذریعے جب القا ہوا تو میں نے تبلیغی جماعت بنائی, یعنی من جانب اللہ تبلیغی جماعت بنی,